إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد قال الله جل شأنه في كتابه المجيد وما بكم من نعمة فمن الله وقال جل شأنه في مقام آخر وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها معزز حاضرين اگر ہم اپنی زندگی پر نظر ڈالیں تو چاہے ہماری اپنی ذاتی زندگی ہو خاندانی زندگی ہو معاشرتی زندگی ہو اللہ تعالیٰ کی بے شمار نعمتیں ہم پر میں نظر آتی ہیں اور جو بھی نعمت جو بھی خیر جو بھی آسانی جو بھی سہولت ہے وہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے اور اگر ہم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہیں گننا چاہیں تو کبھی ہم شمار نہیں کر سکتے انہی نعمتوں میں سے ایک عظیم نعمت عشرِ ذی الحجہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں نصیب کیا اس عشرِ ذی الحجہ کی کوئی بھی نہیں کہ اللہ تعالیٰ کو دوسرے دنوں میں کیے جانے والے بڑے بڑے نیک اعمال سے کہیں زیادہ پسندیدہ ہے اور آج اسی عشرے کی نوی تاریخ ہے کل عشرِ ذی الحجہ کا آخری دن ہوگا جو عید کا دن ہے اللہ تعالیٰ کی ایک عظیم نعمت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اسی مہینے میں حج بیت اللہ جیسا عظیم رکن عطا کیا جس کو توفیق نصیب ہوئی اس کو توفیق نصیب ہوئی اور معزز حاضرین اللہ کی نعمتوں میں سے ایک عظیم نعمت عرفہ کا روزہ ہے کہ بندہ اگر اس ایک روزے کی پابندی کرنے کو اللہ تعالیٰ اس کے دو سال کے گناہوں کی مغفرت فرما دیتے ہیں اور اسی طریقے سے اللہ کی نعمتوں میں سے ایک عظیم نعمت ذی الحجہ کا مہینہ ہے کہ جس میں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی مہمان نوازی کرتے ہیں قربانی کے ذریعے کہ بندہ قربانی کو اللہ کے نام پہ کرے نہ گوشت اللہ کو پہنچے نہ خون اللہ کو پہنچے اللہ تعالیٰ صرف دلوں کی نیتوں کو دلوں کے حالات کو دیکھنا چاہتا ہے تقوی کو دیکھنا چاہتا ہے باقی جتنا گوشت ہے جو نعمتیں ہیں وہ ہمی کی طرف لوٹ کر کے آتی ہیں جو اللہ تعالیٰ کا ہم پہ احسان دے تو مزہ حاضری اللہ کی نعمتوں کے شکر گزار بنے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کے شکر گزار بنے اللہ کی نعمتوں کا جائز اور صحیح استعمال کریں اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا صحیح اور جائز استعمال نعمتوں میں مزید اضافے کا ذریعہ بنتا ہے انسان کی شکر گزاری کا جذبہ اللہ کی مزید رحمتوں کے نزول کا سبب بنتا ہے اور اگر وہی ناشکری کی جائے اللہ کی نعمتوں کا غلط استعمال ہو تو اللہ تعالیٰ نے بڑی بڑی قوموں سے اپنی دی ہوئی نعمتیں چھین لی ہیں اور نعمتوں کا چھیننا صرف ایسے نہیں ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی نعمتوں کو اٹھا لے نعمتوں کا چھننا اس طریقے سے بھی ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ توفیق سے محروم کر دیتے ہیں تو معزز حاضرین اللہ تعالیٰ کے نام پر ہر وہ شخص جس کو اللہ نے استطاعت دی ہے حیثیت دی ہے قربانی ضرور پیش کرے کیونکہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک زندگی بھر کے دنوں میں سب سے افضل دن کل کا دن ہے اللہ تعالیٰ کو قربانیاں بڑی پسند ہیں خالص دل کے ساتھ اخلاص کے ساتھ بغیر ریاکاری کے اللہ کے خاطر قربانی کرے جانوروں کے حقوق نہ بھولے اپنے گھر والوں کے حقوق نہ بھولے پڑوسیوں کے حقوق نہ بھولے فقراء و مساکین کے حقوق نہ بھولے سلف صالحین کا طریقہ سب سے بہترین طریقہ تھا کہ وہ اپنی قربانیوں کے گوشت کے تین حصے کرتے ایک حصہ فقراء میں ایک حصہ رشتہ داروں میں اور ایک حصہ اپنے استعمال کے لیے رکھتے اگر اس پر عمل ہو جائے تو فبیحہ و نعمت بڑی خوشی کی بات ہے اور اگر اس پہ عمل نہ ہو سکے اور اگر کوئی بندہ قربانی کا گوشت خود استعمال کرنا چاہے تو شریعت پوری اجازت اسے دیتی ہے اور اگر کوئی بندہ مکمل گوشت اٹھا کر کے بانٹ دینا چاہے تو اس کی بھی شریعت میں اجازت ہے لیکن یہ سنت ہے کہ اپنے قربانی کا تھوڑا سا گوشت ہی ضرور استعمال کریں قربانی کے دن کل صبح سے لے کر کے 13 تاریخ کی شام تک منگل کی شام تک منگل کی سورج کے
فروغ ہونے تک وقت ہے، جس کو جو سہولت ہے کر لے۔ بھیڑ بھاڑ کا اندیشہ ہو، مسائل کا اندیشہ ہو تو کل قربانی نہ کر کے پرسوں قربانی کر لے، ہفتے کو نہ کر کر کے اتوار کو کر لے، پیر کو کر لے، منگل کی شام تک کر لے۔ الحمدللہ یہ چار دن قربانی کے دن ہیں جس کی شریعت نے بڑی ہمیں چھوٹ عطا کی ہے۔ معزز حاضرین، اللہ کی نعمتوں کے شکر گزار بنے تو اللہ تعالی ہم پر نعمتوں کا یہ سلسلہ ہمیشہ جاری رکھتے ہیں۔ معزز حاضرین، یہ دن کھانے پینے کے اللہ کے ذکر کے دن ہیں۔ کھانے پینے میں آ کر کے بندہ اللہ کے ذکر کو نہ بھولے، اللہ کا ذکر کرتا رہے، خصوصی طور پر تکبیر جو کہی جانی چاہیے۔ آج کی صبح سے، آج جمعہ کا دن ہے، نوی تاریخ ہے، آج کی فجر سے لے کر کے آج، کل، پھر اتوار کا دن، پیر کا دن، منگل کے دن، سورج کے غروب تک کثرت سے تکبیر کہنی چاہیے۔ سلف صالحین کے آثار میں یہ بھی ہے کہ وہ اپنی فرض نمازوں کے بعد، سنتوں کے بعد، یا اسی طریقے سے اپنے عام اوقات میں، دکانوں میں ہو، بازاروں میں ہو، گھروں میں ہو، تکبیر کہا کرتے تھے۔ تکبیر کا اہتمام کریں، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد۔ یہ اللہ کے ذکر کے دن ہیں، یہ کھانے پینے کے دن ہیں، اللہ کی مہمان نوازی کے دن ہیں۔ اور وہیں پر یہ بھی یاد رکھیں، ایسے خوشیوں کے موقع پر اللہ تعالیٰ کو ایک چیز بڑی سخت ناپسند ہے، وہ یہ ہے کہ بندہ اللہ کی نافرمانی میں موسیقی کا اہتمام کرے، میوزک بجائے، یا اس قسم کے حرام چیزوں کا استعمال کرے۔ اس پر اللہ کو بڑی سخت نفرت ہے، اس سے اللہ بڑی سخت نفرت کرتا ہے کہ اللہ کی نعمتوں میں اللہ کی نافرمانیوں کو بندہ داخل کرے۔ اس سے بندے کو احتیاط کرنا چاہیے، اس سے بندے کو احتیاط کرنی چاہیے۔ اور معزز حاضرین، کل عید کا دن ہے، عید کے دن کا اہتمام کریں، عید کی سنتوں کو اپنائیں، غسل کریں، خوشبو لگائیں، اچھے کپڑے پہنے، مسجدوں میں نماز کا اہتمام کیا گیا، مسجدوں کو حاضر ہو ترتیب سے، اور صحت کے لیے جو اقدامات بتائے جاتے ہیں اس کا خیال کرتے ہوئے جماعت کے ساتھ نماز ادا کریں، با جماعت نماز ادا کریں۔ اور نماز کے ادا کرنے کے بعد قربانی شروع ہوتی ہے، نماز سے پہلے قربانی نہیں ہوتی۔ اگر میں نماز کا وقت ہو چکا، میں نے نماز نہیں پڑھی ہے، تو جب تک میں نماز نہ پڑھ میں قربانی نہیں کر سکتا، اپنے ناخن اور بال نہیں کاٹ سکتا۔ ایک مرتبہ میں قربانی کر دوں تو ناخن بال کاٹنا میرے لیے بالکل جائز ہو جاتا ہے۔ تو معزز حاضرین، عید کے دن کا اہتمام کریں، عید اللہ کی ایک بڑی نعمت ہے۔ چاہے پینڈیمک جیسے حالات ہوں، COVID-19 کے حالات ہوں، جو حالات ہوں، لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنی نعمتیں مسلسل بندوں پر نازل کی ہیں۔ اللہ کی طرف سے کوئی کمی نہیں ہے، اللہ کی طرف سے کوئی کمی نہیں ہے۔ اللہ کا شکر گزار بنے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس عید کو ہمارے لیے نعمتوں والی اور سعادتوں والی عید بنائے، اللہ تعالیٰ صحت مندی والی عید بنائے، اللہ تعالیٰ ہمارے لیے اس کی برکتوں والی عید بنائے، اور اللہ تعالیٰ اس امت مسلمہ پر آئی ہوئی مصیبت کو دور فرمائے۔ آمین۔ بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني ما فيه من الآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم، ملك بر رؤوف رحيم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد۔ معزز حاضرين، فرمان باري ہے، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔ یہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے، جیسے اس آیت پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم یقیناً تمہیں آزمائیں گے۔ یہ آزمائش کبھی خوف کے ذریعے ہوگی، کبھی بھوک کے ذریعے ہوگی، کبھی مال کی کمی کے ذریعے ہوگی، کبھی غذاؤں میں کمی کے ذریعے ہوگی۔ یہ آزمائش یقینی ہے، یہ آزمائش اللہ کی سنت ہے۔ وبشر الصابرین، اللہ کے نبی سے اللہ نے کہا کہ آپ صبر کرنے والوں کو بشارت دیجئے۔ وہ لوگ صبر کرنے والے ہیں کہ جب کوئی مصیبت انہیں پہنچتی ہے، قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون، وہ اپنی حقیقت کو پہچانتے ہیں، وہ اپنے زندگی کے مقصد کو پہچانتے ہیں، کہتے ہیں کہ ہم اللہ کے ہیں، ہمیں اللہ ہی کی طرف لوٹ کر کے جانا ہے۔ تو معزز حاضرین، آزمائش زندگی کا ایک اٹوٹ حصہ ہے، بغیر اس کے کوئی بندہ آزمائش کے بغیر زندگی نہیں گزارتا۔ آزمائش کبھی نعمتوں کے ذریعے ہوتی ہے، تو کبھی آزمائش نعمتوں کے عذاب اور تکلیف کے ذریعے ہوتی ہے۔ اس آیت میں اللہ نے بھوک و پیاس کا ذکر کیا، مال و ثمرات کی کمی کا ذکر کیا۔ اگر ہم آج کل کے اس کووڈ 19 کے حالات میں، پینڈیمک کے حالات میں اگر تھوڑا سا غور کریں،
تو کسی کو بھوک مری کا مسئلہ ہے, کسی کو خوف, بلکہ ہم کہہ لیں تو خوف تقریباً تمام کے ذہنوں پر شایا ہوا ہے. الا من رحم اللہ, الا من رحم اللہ, اس بیماری کا خوف تمام پہ شایا ہوا ہے. اور مال کی کمی یہ سب دیکھ رہے ہیں, ثمرات کی کمی, غذاؤں کی کمی یہ سب دیکھ رہے ہیں. تو معزز حاضرین, یہ اللہ تعالیٰ کی آزمائشیں ہیں, ان آزمائشوں میں صبر سے نکلنے والا. اور صبر کہتے کس کو ہے؟ صبر کہتے کس کو ہے؟ کہ بندہ شریعت کی پابندی کرے, شریعت پر جمع رہے, پریشانی کے حالات میں, بھکمری کے حالات میں, مشکلوں کے حالات میں, بیماریوں کے حالات میں اللہ کو نہ بھولے, شریعت کو نہ بھولے, شریعت کے احکام کو نہ بھولے, یہ صبر ہے. وبشر الصابرین الذين اذا اصابتهم مصیبه, اور اگر کسی کو مصیبت پہنچ جائے, آزمائش پہنچ جائے, بیماری پہنچ جائے, بھکمری لگ جائے, یا کوئی بھی مسئلہ ہو, اس کو سب سے پہلے اس کا اللہ یاد آتا ہے, اپنی زندگی کی حقیقت کو وہ سمجھتا ہے. انا للہ, انا للہ, اس کی زبان پہ ہی الفاظ ہوتے ہیں کہ ہم ہیں اللہ کے لیے, ہم ہیں اللہ کے لیے, اللہ ہی نے ہمیں پیدا کیا ہے. وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ, ہمیں اسی کے پاس لوٹ کر کے جانا ہے. اور مصیبتوں میں انسان کو اپنی آخرت کی سوچنی چاہیے, حساب و کتاب کی سوچنی چاہیے. راجعون کا مطلب کیا ہے؟ لوٹ کر کے جانے کا مطلب کیا ہے؟ معزز حاضرین, لوٹ کر کے جانے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو اپنی زندگی کا حساب و کتاب دینا ہے, آپ کو اپنی زندگی کا حساب و کتاب دینا ہے. میں یہاں پر رک کر کے آپ میں سے ہر ایک شخص سے یہ سوال کرنا چاہتا ہوں کہ وہ اپنے آپ سے اس کا سوال کرے کہ یہ ایک لمبا دور جو تقریباً 5-6 مہینے سے چل رہا ہے, اس دور نے آپ میں کیا اصلاح پیدا کی؟ آپ نے صبر کہاں تک سیکھا؟ آپ اللہ کی طرف لوٹ کر کے کہاں تک آئے؟ ہر ایک اپنا محاسبہ کرے, اپنی زندگی پر غور کرے, اپنی صبح و شام کو دیکھے. اگر یہ پینڈیمک کا دور, اگر یہ COVID-19 کا دور اس کو اللہ سے قریب کیا ہے, اس کو اللہ سے قریب کیا ہے, اس کے دل میں احساس پیدا کیا ہے, تو الحمدللہ یہ ایک اچھا قدم ہے, ایک اچھی نشانی ہے. اس کے بجائے نمازوں کو چھوڑ کر کے, مسجدوں سے دور ہو کر کے, شریعہ احکامات کی پابندی نہ کرتے ہوئے اپنے آپ کو شریعت سے اور دور کر لیا ہے, تو یقیناً اس کے حق میں یہ مصیبت ہے, بہت بڑی آزمائش ہے, بہت بڑی آفت ہے, جو اگر بیماری لگ کے مر جاتا تو اچھا ہوتا, بجائے اس کے کہ دین سے بیزار ہو جائے, بجائے اس کے کہ شریعہ احکام سے وہ بیزار ہو جائے. تو معزز حاضرین, یہ ہمیں اللہ کی طرف لوٹانے کے لیے آئے ہیں. اپنی اصلاح کی فکر کریں, اپنے آپ کو اللہ کی طرف لوٹانے کی طرف لگائیں. اور یاد رکھیں, جس نے احساس کیا, جس نے اپنی حقیقت کو پہچانا, زندگی کے مقصد کو پہچانا, اللہ کی طرف جا کر کے حساب و کتاب دینے کا احساس اپنے اندر پیدا کیا, وہ حقیقت میں کامیاب ہے, وہ حقیقت میں صبر کرنے والا ہے. وہ بشر الصابرین, ایسے لوگوں کو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے خوشخبری سنائی ہے صبر کی, کو صبر سے کام لیں گے, اپنی حقیقت کو یاد رکھیں گے, آخرت کو یاد رکھیں گے, تو یقین اللہ تعالیٰ اس کے لیے خیر و خوبی کا ایک ذریعہ بناتا ہے اس آزمائش کو. اور معزز حاضرین, یاد رکھیں, ہمیں چاہیے کہ ہم بجائے اس کے کہ کسی اور کی طرف دیکھیں, کسی اور کے عیوب کو دیکھیں, کسی اور کی غلطیوں کو دیکھیں, اپنی غلطیوں کا احساس کریں, اپنی اصلاح کی فکر کریں, اپنے آپ کو سدھارنے کی فکر کریں, ایسے لوگ کامیاب ہوتے ہیں. اور جس کو دوسروں کی غلطیاں مشغول کر کے رکھ دیں, کبھی اس کی غلطی پہ بات کرے, کبھی اس کی غلطی پہ بات کرے, کبھی اس پہ بولے, کبھی اس پہ بولے, تو یہ باتیں اس کو اپنے عیوب کے تلاش کرنے سے, اپنی غلطیوں کے سدھار سے محروم کر دیتی ہیں, محروم کر دیتی ہیں. یا ایھا الذین آمنوا علیکم انفسکم لا یضرکم من ضل اذا اهتدیتم, اے ایمان والو اپنی فکر کرو, اپنی فکر کرو, اگر تم ہدایت پہ رہو گے تو گمراہوں کی گمراہیاں تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچاتی, گمراہوں کی گمراہیاں تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچائیں گی. تو معزز حاضرین, ایسے آفتوں کے دور میں ہمیں صبر کرنے والا ہونا چاہیے. انا للہ وانا الیہ راجعون کے معنی کو سمجھ کر کے اپنی زندگی میں سدھار پیدا کرنے والا ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس دنیا بھر میں جو کچھ ہو رہا ہے, دن و رات کے اختلاف سے, دن و رات کے آنے جانے سے, موسموں کے بدلنے سے, صحت و تندرستی کے بدلنے سے, جتنے حالات بدل رہے ہیں, ان سے ہمیں اللہ تعالیٰ عبرت لینے, نصیحت لینے, اپنے آپ کو سدھارنے کی توفیق نصیب فرمائے. اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے, پکا ایمان والا بنا کر کے زندہ رکھے, شریعت کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے, اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بھی خیر فرمائے. اور اخیر میں آپ تمام لوگوں کو عید کی مقدم
مبارکبادیاں دیتے ہوئے اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس عید کو ہمارے حق میں سعید بنائے، سعادت مندی والی بنائے، اور اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے ہم پر جو مصیبتیں آفتیں پوری دنیا پہ امت مسلمہ پہ خاص طور پہ آئی ہوئی ہیں اللہ تعالیٰ اس کو دور فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین۔ ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغی يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون۔